إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله یہ صفحہ نمبر ہے 44 اور آیت نمبر ہے ایک سو اٹھا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان السفا والمروہ من شعائر اللہ فمن حج البيت، أو اعتمر، فلا جناح عليه أن يتظّف بهما، ومن تتظّع خيرا فإن الله شاكر عليم. ان صفا بے شک صفا و المروا تا اور مروا بے شک صفا اور مروا من شاعر اللہ یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے فمن حج البیتا جو بیت اللہ کا حج کرے اوے تمرا یا عمرہ کرے فلا جناح علیہ اس پر کوئی گناہ نہیں ہے کہ این طوف وی کہ وہ ان دونوں کا طواف کرے یعنی سائی کرے ومن تطوا خیراً اور جو اپنی خوشی سے کرے گا تو یہ اس کے لیے بہتر کام ہے خیرا بہتر کام ہے فعن اللہ بس بے شک اللہ تعالیٰ شاکر علیم شکر کرنے والا اور جاننے والا پچھلی آیات کے ساتھ اس آیت کی مناسبت یہ ہے کہ پیچھے ہم نے مصیبتیں آئیں گی پریشانیاں آئیں گی اس کا تذکرہ پڑا تھا پریشانیاں مصیبتیں انسان کی زندگی کا حصہ ہے انسان بعض اوقات مصیبتیں دیکھ کر پریشان ہو جاتا ہے گھبرا جاتا ہے یہاں اللہ رب العزت نے ایک ایسی عورت کا تذکرہ کیا ہے کہ تاکہ ہم ہم اپنے صبر اور ہم اپنی مصیبتوں پر صبر کر سکیں ایک عورت جن کا نام حاجرہ علیہ السلام ہے ابراہیم علیہ السلام ایک عورت کو اکیلی کو مکہ کی وادی میں چھوڑائے اب آپ یہاں سے موازنہ کریں ہماری مصیبتوں کا اور حاجرہ علیہ السلام پر آنے والے مصائب کا ایک عورت ہے اس کے ساتھ اس کا ایک بچہ ہے اور اس کو ایسی جگہ چھوڑ کر آیا گیا ہے جہاں کھانا کوئی نہیں پینا بھی کوئی نہیں سر پہ چھت بھی کوئی نہیں اور پھر زرخیز علاقہ بھی نہیں ہے جس طرح ہمارے ہاں زرخیز علاقہ ہو نہ بندے کو امید ہوتی ہے یار کچھ بوؤں گا اگائے گا تو وہ کھا لوں گا علاقہ بھی زرخیز کوئی نہیں پتھریلا علاقہ اور پتھریلے علاقے میں پانی کا چشمہ بھی کوئی نہیں یعنی ایک تو ویسے پانی نہیں آئے گا اوپر سے پانی کا چشمہ بھی کوئی نہیں ایک ویسے کھانا پاس کوئی نہیں اوپر سے اناج اگتا بھی نہیں ہے علاقہ بھی زرخیز نہیں ہے میں نہیں سمجھتا ہم میں سے کسی ایک پر ایسی کوئی صورت زندگی میں کبھی آئی ہو کہ کھانا پینا ہو بھی نہ اور ایسی زمین میں ہو جہاں کھانا پینا ہو بھی نہ اور سر پہ چھت بھی نہ ہو اور کوئی پاس بھی نہ ہو اب ایک عورت اس کے ساتھ اس کا ایک بچہ اب اس کا رب پر ایمان نوٹ کرے کتنا زیادہ ہے ہمارا ایمان کی صورت حال کیا ہے اور حاجر علیہ السلام کا ایمان کتنا مضبوط تھا ابراہیم علیہ صاحب سے پوچھا کہ اللہ کے حکم سے چھوڑ کر جا رہے ہوں ہاں ہاں اللہ کے حکم سے تو فرمایا اللہ مجھے کافی ہے یہ ہے وہ بات جو کل ہم نے پڑھی تھی کہ صدمے کے آغاز میں اگر انسان اللہ کو بکار لینا تو انما میں صاب ارون اجرا ہوں حساب اللہ ایسا عجر دیتا ہے کہ بندہ حساب ہی نہیں کر سکتا حاضیہ علیہ و وسلام نے مصیبت کے آغاز میں کہا اللہ تو پھر کہا اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا اللہ پر یقین اتنا ہے بھروسہ اتنا ہے پھر اللہ نے ضائع بھی نہیں کیا اللہ نے اتنا اجر دیا کہ آج تک اجر مل رہا ہے کتنا بڑا اجر دیا فرمایا ان نہ صفاء تھا صفا اور مروا من شاعر اللہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے نبی علیہ صلاحۃ وسلام نے فرمایا اگر تمہارا بھروسہ اللہ کے ذات پہ اس عورت کا بھروسہ تھا نا اللہ کے ذات چشمہ بھی کوئی نہیں کھانا بھی کوئی نہیں بھروسہ اللہ پر ہے اللہ نے کھانا بھی دیا اللہ نے پانی بھی دیا تو فرمایا اگر تمہارا بھروسہ اللہ کی ذات پہ اتنا ہو جائے نا جتنا پرندوں کا ہے تو اللہ تمہیں بھی پرندوں کی طرح رزق دے نہ ان کی کوئی فیکٹریاں ہیں نہ ان کا کوئی کاروبار ہے وہ صبح خالی پیٹ نکلتے ہیں شام کو پیٹ بھرے ہوتے ہیں ان کا بھروسہ اللہ کی ذات پر ہوتا ہے چونکہ انسانوں کا بھروسہ اللہ پر کم ہے اس لیے انسان بھوکے رہتے ہیں اگر ہمارا بھروسہ اللہ کی ذات پہ ہو جائے نا اللہ ہمیں بھی دے تو اس عورت کا حاجہ علیہ السلام کا اللہ کی ذات پہ بھروسہ دیکھو کتنا ہے مکہ کی وادی میں ابراہیم علیہ السلام چھوڑ کر چلے گئے اب پاس بچا ہے خود تو پیاسا بندہ رہ سکتا ہے لیکن بچہ تو نہیں نا پیاسا رہ سکتا اس نے تو رونا ہی ہے اب بچے نے رونا شروع کر دیا اب وہ بچہ رو رہا ہے تو قریب ایک پہاڑی تھی اس پہاڑی پر اس نیت سے چڑھیں کہ پہاڑی کے اوپر چڑھ کے دیکھتی ہوں کہیں کوئی چشمہ نظر آ جائے تو ایک پہاڑی پر چڑھی چشمہ کو نہیں نظر آیا واپس نیچے اب بچے کا بھی خیال رکھنا ہے نا کوئی درندہ ہی بچے کو چیر پھاڑ نہ جائے تو بچے کا خیال بھی رکھنا ہے تو واپس بچے کے پاس آئی پھر دوسری پہاڑی پہ چڑھ گئی اب یہ چکر لگا رہی پہاڑی پر کبھی صفا پہ کبھی مروا پہ کبھی صفا پہ کبھی مروا پہ اللہ کو یہ ادا ہی اتنی پسند آئی دیکھو یہ اندر مایوف اجرا ہوں بغیر حساب اللہ پھر حجر بھی بغیر سال کے دیتا ہے اللہ کو اتنی ادا پسند آئی اللہ نے حج و کا اس کو حصہ بنا دیا اب اس کے بغیر نہ حج ہوتا ہے نہ اس کے بغیر عمرہ ہوتا ہے حج عمرے کا حصہ اللہ تعالیٰ نے اس ان چکروں کو بنا دیا ہے اللہ یہ اللہ کی نشانیاں فمن حجل بہترا جو بھی حج کرے جو بھی عمرہ کرے گا اب یہ چکر ضرور لگائے گا اب یہ چکر لگانا اس پر لازم قرار دے دیا گیا ہے تو یہ ہوتا ہے جب انسان اللہ کی ذات پر بھروسہ کرے اللہ پھر انسان کو دیتا بھی ہے اور انسان کو اللہ بغیر حساب کے دیتا ہے اب دیکھو کتنا بغیر حساب کے حجر ہے کہ آج تک ان کو حجل مل رہا ہے آج تک ملی جا رہا ہے ملی جا رہا ہے روزانہ تقریباً ہزاروں لاکھوں لوگ صف... لاکھوں لوگ روزانہ صفا مروہ کی سائی کرتے ہیں ہزاروں لاکھوں لوگ صفحہ مروہ کی سائی کرتے ہیں اور ثواب ساتھ ساتھ حضرہ علیہ السلام کو بھی مل رہا ہے کیونکہ چکر انہوں نے لگائے تھے تو ان کے نامہ امال کے اندر ثواب بھی جا رہا ہے تو اللہ نے ایک تو پانی بھی دیا زمزم کا پانی دے دیا آج تک ہم وہ پانی پیتے ہیں آج تک وہ پانی ہم پی رہے ہیں اور دنیا کا بہترین پانی ہے دنیا کا بہترین پانی ہونے کا اعزاز حاصل ہے زمزم کو اور یہ ملا حضرہ علیہ السلام کا اللہ کی ذات پر بھروسہ کرنے کے نتیجے میں کہ انہوں نے اللہ کی ذات پر بھروسہ کیا مصیبتیں پریشانیاں آئیں لیکن اللہ کی ذات پر بھروسہ کیا تو ان الصفا والمروہ تا صفا مروہ من شاعر اللہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے فمن حج البی تعوی تم جو حج کرے عمرہ کرے فلا جناح علیہ ایت طو فیمہ اس پر کوئی گناہ نہیں ہے کہ وہ صفا مروہ کی سائی کرے اصل میں ہوا یہ تھا کہ بعض اوقات دور چاہلیت میں صفہ مروہ کی سائی کو لوگوں نے جہالیت کی نشانیاں سمجھ لیا تھا اس لیے بعض اوقات لوگ جب نئے نئے مسلمان ہوئے تو انہوں نے صفا مروہ کی سائی نہیں کی کہ یہ تو جہلیت کا کام ہے وہ یہ سمجھ بیٹھے کہ یہ جہالیت کا کام ہے اللہ نے ان کو بتلایا کہ یہ جہالیت کا کام نہیں ہے صفا مروہ اللہ کی نشانیاں ہیں تو صفا مروع کی تم نے سائی کرنی ہے اصل میں یہ صفا مروہ کعبۃ اللہ کے پاس دو چھوٹی چھوٹی پہاڑیاں ہیں چھوٹی چھوٹی پہاڑیاں تو وہاں پہ دور جہلیت ویسے تو صفحہ مروا اللہ علیہ وسلم سے چلی آ رہی تھی لیکن عرب کے مشرقوں نے کیا کیا وہاں پہ نا لا کے انہوں نے حج اور عمرے میں نا اپنی طرف سے بہت رسم و رواج شامل کر دیے تھے مثال کے طور پر انہوں نے شامل کر دیا کہ کوئی بھی بیرون حرم سے کپڑا نہیں لائے گا ہم سے کپڑا لے کر پہنے گا اور جس کو یہ کپڑا نہیں دیتے تھے وہ بیچارہ نگا طواف کرتا تھا اور اگر کسی نے کپڑا پہن لیا طواف کرنے کے بعد اس کپڑے کو اتار کر پھینک دے گا پہنے گا اس طرح بیرون حرم سے کوئی چیز لا کر کھا نہیں سکتا ٹھیک ہے حالت احرام میں یہ اپنے گھروں میں داخل نہیں ہوتے تھے دروازے سے پیچھے سے داخل ہوتے تھے تو بہت ساری رسم و رواجوں انہوں نے نکال رہی تھی تو انہیں رسم و رواجوں میں ایک رسم یہ بھی تھی کہ انہوں نے صفا اور مربع پہ دو بت رکھ دیے تھے دو بت جو ہیں اساف اور نائلہ نامی بت انہوں نے صفا مروہ کی پہاڑی پر رکھ دیے اور اس غرض سے یہ شکر لگاتے تھے کہ ہم ان بتوں کے پاس جاتے ان کو اسلام بھی کرتے تھے ہاتھ بھی لگاتے تھے ان کو بوسا بھی دیتے تھے جس طرح حجر اسود کو بوسا دیتے تھے نا ان پتھروں کو بھی جا کے بوسا دیتے تھے تو یہ جہلیت کی رسم و رواجوں میں سے ایک رسم تھی تو جب پھر اسلام آیا لوگوں نے سمجھ دیا یہ تو جہلیت کا کام ہے یہ صفحہ مروہ کی چکر لگانا یہ نائلہ اور اسعاف نامی بت کے پاس جانا یہ تو جہلیت کا کام ہے اس لیے ہم یہ کام نہیں کریں گے تو انہوں نے یہ کام کرنا چھوڑ دیا اسلام آنے کے بعد تو اللہ رب العزت نے فرمایا نہیں یہ صفا مروہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں تم نے اس کے پاس جانا بت ہٹا دو یہ صفا مروہ اللہ کی نشانیاں بخاری کے عدیث انس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جب میں نئے جب ہم نئے نئے مسلمان ہوئے نا ہم نے صفا مروہ کی سائی چھوڑ دی تھی پھر اللہ تعالیٰ نے قرآن کی یہ آیت نازل کی اور پھر ہم نے سائی کی ہم نے وہاں سے بت ہٹا دیے بت ہٹا کے جب اسلام آیا مکہ میں بت ہٹا دیے وہاں سے اور پھر صفا مروہ کی سائی جو ہے وہ ہوئی تو فلا جناحا علیہ ایت تو بہیما اس پر کوئی گناہ نہیں ہے جو صفا مروا کی سائی کرے اس آیت کے ظاہر سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ صفا مروا کی سائی کرنا کوئی لازمی نہیں ہے یہی کہا گیا نا کوئی گناہ نہیں ہے کر لو تو ٹھیک ہے ترغیب دلائی گئی ہے عروہ رضی اللہ اور عروا رحمۃ اللہ علیہ یہ تابع ہیں یہ بیان کرتے ہیں کہ ہمارے دلوں میں بھی یہ خیال آیا جب ہم نے یہ آیت کریمہ پڑھی نا کہ اس آیت کا مطلب تو یہ ہے کہ بظاہر تو ایسا ہی معلوم ہوتا ہے اس پر گناہ کوئی نہیں جو صفا مروا کی سائی کر لے یعنی کر لو تو ٹھیک ہے نہ کرو تو بھی ٹھیک ہے تو ہمارے دن میں یہ خدشہ آیا ہم نے اپنی خالہ عروہ رضی اللہ عرو رحمۃ اللہ علیہ کی خالہ تھے حضرت رضی اللہ تعالیٰ عہ فرماتے ہیں کہ میں نے اپنی خالہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ سے پوچھ لیا کہ اس کا مطلب تو یہ صفح مروہ کی سائی لازمی نہیں ہے کر لو تو ٹھیک ہے نہ کرو پھر بھی ٹھیک ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا نہیں اس آیت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کر لو ٹھیک ہے نہ کرو پھر بھی ٹھیک ہے اس آیت کا مطلب یہ ہے کہ دور جاہلیت میں چونکہ انہوں نے بت رکھ لیے تھے تو بعض عرب لوگ بھی بعض عرب لوگوں نے ہر کسی نے اپنے اپنے رسم و رواج ایجاد کر لیا نا بعض نے نائلہ بت رکھ کے اس کے گرد چکر لگانا شروع کر دیا اور بعض نے منات بت رکھ لیا اب عرب کے بعض مشرق وہ صفا کی کسائی نہیں کرتے تھے وہ کہتے تھے یہ ہمارے بت نہیں ہیں ہمارا بت منات ہے ہم نے منات کے گرد چکر لگانے وہ منات بت کے گرد چکر لگاتے تھے ٹھیک ہے نا تو وہ صفا مروہ کو جانے کو گناہ سمجھتے تھے تو ان کے جواب میں قرآن نے کہا صفا مروا پہ جانا گناہ نہیں ہے تم جاؤ بت ہٹا دو وہاں پہ جاؤ تو سائی کرنا یہ عمرے کا بھی اور حج کا بھی یہ رکن ہے یہ واجب چیز ہے ٹھیک ہے عمرہ جو کرنے جائے گا اس پر بھی واجب ہے جو حج کرے گا اس پر بھی واجب ہے حدیث کے الفاظ ہے نبی علیہ صاحب اسلام نے فرما اساؤ سائی کرو یہ اللہ تعالیٰ نے تم پر ان اللہ کاتب علیکم السائی اللہ تعالیٰ نے تم پر سائی فرض کر دی ہے تو سائی کرنا حج کے موقع پر عمرے کے موقع پر فرض ہے نبی علیہ سات و السلام نے جب حج کیا تھا اور عمرہ بھی کیا تھا نبی علیہ سات السلام نے سائی کی تھی آپ نے بیت اللہ کے ساتھ چکر لگائے اس کے بعد آپ نے مقام ابراہیم پر آپ گئے وہاں پہ آپ نے دو نفل پڑھے اور اس کے بعد آپ حجر عصبت کے پاس آئے آپ نے وہاں پہ اسلام کیا اس کو ہاتھ لگایا اور نبی علیہ السلام باب صفا پہ چڑھے اور یہ آیت کریمہ پڑھے ان صفا و المروا تمن شاعر اللہ اس آیت کو ساتھ پڑھا بھی اور ساتھ نبی علیہ السلام نے یہ بھی کہا اب دا او بیما با اللہ بحی میں صفا سے آغاز کرتا ہوں کیونکہ اللہ نے پہلے صفا کا نام لیا ہے تو پہلے صفا پہ نبی علیہ ساطت وسلم گئے پھر مروہ پہ گئے اور اس طرح نبی علیہ ساطلام نے سات چکر پورے کیے تو یہ حج کا بھی حصہ ہے اور یہ جو عمرہ کرنے والا ہے اس کا بھی حصہ ہے کہ وہ بیت اللہ کا طواف کرے مقام ابراہیم کے پیچھے دو نفل پڑھے اور اس کے بعد حضر اسود کا اسلام کر کے صفا مروہ کے سات چکر لگائے گا تو اس کا عمرہ جو ہے وہ پورا ہوگا آگے ہے وہ من تتو خیرن جو خوشی سے کرے گا اصل میں صفا مروہ کی سائی کرنا نا ایک بندے نے بیت اللہ کا بھی کعبۃ اللہ کے بھی, بھی سات چکر لگائے ہوں سات چکروں کے بعد پھر یہ جو سات چکر ہے نا بندہ بعض کا تھک بھی جاتا ہے تو بندہ اکتااہٹ کا شکار ہو جاتا ہے تو فرمایا اکتانا نہیں ہے یہ شاعر اللہ ہے اس کو یہ سمجھ لو یہ اللہ کی نشانیاں جب کوئی بندہ اللہ کی نشانی سمجھ کر جائے گا نا پھر انسان کی تھکاوٹ دور ہو جاتی ہے اس کو بوجھ نہیں سمجھنا یہ شاعر اللہ جیسے قرآن احمن عظم شاعر اللہ وحم تقول القلوب اس سے دلوں کا تقوع حاصل ہوتا ہے جب تم اس کو صفا مربع کو اللہ کی نشانی سمجھو گے پھر اکتااہٹ کا شکار نہیں ہوگے اس لیے دل کی خوشی سے یہ کام کرو تمہارے دلوں میں اللہ کا تقوی جو ہے وہ بیٹھ جائے گا اصل چیز تو تقوی ہوتی ہے نا حج اور عمرہ اس میں بھی اصل چیز تقوی ہے اخلاص ہے اگر کوئی بندہ عمرہ کرتا ہے وہ میں نے بیس عمرے کر لوگوں کو دکھانے کے لیے میں نے بیس عمرے کر لی ہیں اور میں نے تیس عمرے کی ہیں میں نے جناب یہ کر لیا وہ کر لیا تو اگر دکھلاوا ہوگا پھر اس کے لیے یہ نشانیاں نہیں ہیں جس نے دکھلاوا کرنا ہے نا دکھلاوا کرنے والے کے لیے یہ صفحہ عمروا نشانیاں کوئی نہیں وہ تو لوگوں کو بتلانے کے لیے وہاں پہ گیا جس کے دل کے اندر تقوع ہوگا نہ اخلاص ہوگا وہ یہاں پہ اخلاص کی نیت سے جائے گا اور صفا مروا کی سائی جو ہے وہ اخلاص کے ساتھ کرے گا تو بہرحال انسان کو اخلاص کے ساتھ کرنی بھی چاہیے اخلاص سے کرے گا تو دل کے اندر اللہ کا ڈر آئے گا دل کے اندر اللہ کا خوف جو ہے وہ آئے گا تو فلا طو فہیما و من تطو آخر جو دل کی خوشی سے کرے گا فعن اللہ علیم تو اللہ قدر کرنے والا ہے اگر آپ دل کی خوشی کے ساتھ صفا مروہ کی صحیح کریں گے تو رب تعالیٰ فرماتے ہیں ہم تمہارے دوڑنے کی قدر کریں گے کیسے جیسے اما حاجرہ کی کی اما حاجرہ کی اللہ نے قدر کی نا تو فرمایا اگر تم بھی شوق سے کرو گے تمہاری بھی اللہ قدر کرے گا تو جس طرح اللہ تعالیٰ نے اما حاجرہ علیہ السلام کو ہے بظاہر نہ کہیں سے رزق آ سکتا تھا نہ کھانا نہ پینا اللہ نے دیا تو اللہ تم کو بھی دے گا اللہ تمہاری بھی قدر کرنے والا اس لیے جو بھی انسان حاج کرنے جائے یا عمرہ کرنے جائے صفا مرما کی سائی شوق سے کرے اگر شوق سے کریں گے تو اللہ قدردان ہے اللہ اس کی قدر جو ہے وہ ضرور کرتا ہے تو ومن تطو عقیراً جو دل کے شوق سے کرے گا فعن اللہ شاکرن علیم اللہ قدر کرنے والا بھی ہے اللہ جاننے والا یعنی اللہ جانتا ہے دلوں کے بھید بھی اللہ جانتا ہے کون شوق سے کر رہا ہے اور کون دل کے بوجھ سے کر رہا ہے تو اللہ جاننے والا ہے جو دل کے شوق سے کرے گا اللہ اس کی قدر کرے گا اور جو بوجھ سمجھتا ہے یا دکھلاوے کے لیے آیا ہے پھر اللہ تعالیٰ اس کا اس کے نیت کے حساب سے اس کے ساتھ معاملہ کرے گا تو برحال صفا مروہ کی سائی کرنا یہ حج کرنے والے کے لیے اور عمرہ کرنے والے کے لیے لازم ہے اور یہ ہمیں یاد دلاتی ہے کہ مصیبتیں پریشانیاں آئیں تو انسان اللہ کا دامن نہ چھوڑو تو اللہ ضرور قدر کرتا ہے آخر دعوانا الحمدللہ <تصفح>